अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, स्टूडियो वन की एक नई वीडियो में आप सबको खुशामदीद। ये अगस्त 2009 का एक गर्म तरीन दिन था जब मैंने उस शख्स को पहली बार देखा। वो शख्स तपती सड़क पर रेंगता हुआ दुकानों के सामने भीख मांगते हुए एक बड़े से प्लाजे के सामने आकर डेरा डाल लेता। पसीने से शराबूर कभी लंगड़ाता तो कभी गिर जाता, कभी बैठ जाता तो कभी रेंगने लगता और फिर कभी उसी गर्म सड़क पर ही लेटा रहता। उस शख्स के चेहरे से बला की मजलूमियत टपकती थी। बिखरे हुए बाल, दाढ़ी घनी और गर्द आलूद, मैले कुचैले कपड़े, फटे हुए पुराने कटे पटे जूते। वो शख्स रोज इसी मखसूस टाइम पर इसी जगह से गुजरता और उसे इस हाल में देखकर मेरा दिल तकलीफ से कुड़ सा जाता। मैं सोचता ये कौन लजपाल है, किस कदर मजबूर होगा, जाने इस शख्स के घर में कौन कौन होगा, ऐसी कौन सी चोट है जो इसे इस हाल में ले आई, क्या ये गुर्बत और अफलास का मारा हुआ है। ऐसे सवालात रोज मेरे जहन में जन्म लेते। जिस दोपहर की शदीद गर्मी में कोई शख्स घर से निकलना गवारा नहीं करता, उस गर्मी में ये शख्स तपती सड़कों पर रेंगते ना जाने कहां से आता और कहां को चला जाता। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सब दोस्तों से ये गुजारिश करता हूं कि अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दें और साथ बने बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें। मैं हैरान था कि इस गर्मी में हम ठंडे कमरों में बिस्तरों पर लेटे भी गर्मी महसूस करते हैं और वो आराम से इस आग जैसी जलती सड़क किनारे पर लेटा रहता तो कभी बैठ जाता। एक बात जो मैंने नोट की वो ये थी कि उसके लेटने की जगह मखसूस थी। बदकिस्मती से उस जगह के ऊपर कोई सायादार चीज मौजूद ना थी। रोड के दूसरी तरफ एक प्लाजा था जहां रश इतना ज्यादा नहीं था और एक तवील तंग सी गली मौजूद थी जिसमें कुछ मकानात थे। तमाम के तमाम लोग अपने कामों में मगन रहते और वो मार्केट से होता हुआ इसी प्लाजे के सामने आकर सड़क किनारे लेट जाता। इस शख्स की नजरें हमेशा प्लाजे पर टिकी रहती। ना जाने कितने महीने गुजर गए मगर मैंने उस शख्स का नागा नहीं देखा। हफ्ते के 7 दिन वो अपनी ड्यूटी समझकर वहां मौजूद रहता। यहाँ तक कि माह रमजान ईद पर भी मैंने उसे अपनी मखसूस जगह पर बैठे देखा। बारिशों के मौसम में इसी जगह बारिश में भीगता देखा। मेरा कलेजा हलक को आने लगता था कि ये कौन है, ये माजरा क्या है। ये जानने की जुस्तजू बढ़ती गई। शायद मैं रोज ही इसे देखने लगा तो मेरे जहन में इसकी एक तस्वीर बन गई। घर आता तो भी उसके बारे में सोचता। बारिशें गुजरी, फिर सख्त धुंध में सर्द तरीन दिन देखे, उनमें भी वो पागल उसी हालात में वैसे ही वहां मौजूद रहा। रफ्ता रफ्ता मुझे ये यकीन हो चला कि इस शख्स का इस दुनिया में कोई नहीं या फिर ये कोई मजनून है। फिर मेरा ये मामूल बन गया कि मैं जब भी उसके करीब से गुजरता इसे कुछ न कुछ जरूर दे देता, लेकिन मजाल है वो टस से मस ना हुआ। इसकी नजरें एक ही जगह जैसे गड़ सी गई हों। उसकी आंखों में एक गजब का रौब था। उसकी पलकें झपकना गवारा ना करती थीं। मेरा इस रास्ते से गुजर दिन में होता तो मैं इसे देख लेता। ये गालबन जनवरी के महीने की एक यक बस्ता रात थी। बाजार बंद हो चुके थे, रोड वीरान थी। मुझे अचानक कहीं जाना पड़ा तो उसी रास्ते से गुजरते हुए मेरी नजर उस पागल पर पड़ी। वो वहीं लेटा हुआ था, ना ऊपर कोई चादर, ना पाँव में जुराबें, ना जिस्म पे कोई स्वेटर। चंद लम्हे इसके पास जाकर मैं ठहरा तो मैंने उसे वैसे ही खामोश पाया। उसकी नजरें उसी प्लाजे पर टिकी हुई थीं। मैं सर्दी से कांप रहा था। इसकी सर्दी का ख्याल करते हुए मैंने अपनी शाल उतार कर उस पर डाल दी तो इसने कुछ भी कहे बगैर वो शाल पाँव से घसीट कर उतार दी और करवट बदल ली। मैं चुपचाप वापस आ गया। वक्त गुजरता गया और मेरा तजस्सुस भी बढ़ता गया कि इसे ना सर्दी लगती है, ना गर्मी, ना बारिश, ना तूफान। ये हर चीज से बेनियाज था। मौसम की मार इसका जिस्म झुलसा चुकी थी, इसका रंग स्याह पड़ चुका था। फिर फरवरी का महीना आया। मुझे तारीख सही से याद नहीं, लेकिन इतना याद है कि वो इतवार का दिन था। मैंने नाश्ता किया और अखबार उठाया तो शायद सुर्खी में खबर लगी थी
کہ رات ایک گھر پر حساس اداروں کا چھاپا، 5 انتہائی مطلوب غیر ملکی دہشت گرد گرفتار، دہشت گردی کا بڑا منصوبہ ناکام، بہت بڑی مقدار میں اسلحہ و بارود اور بڑی تعداد میں تیار خود کش جیکٹس اور ان کی تیاری میں استعمال ہونے والا سامان، وائرلیس اور دوسرا سامان برآمد۔ یہ وہی گھر تھا جس کے سامنے وہ پاگل کئی مہینوں سے موجود تھا۔ مجھے حیرت کا ایک شدید جھٹکا سا لگا۔ کالم نگار اسے بہت بڑی کامیابی قرار دے رہے تھے کہ فلاں یہ خود کش جیکٹس استعمال ہونی تھیں۔ دکھایا جانے والا اسلحہ اور دوسرا سامان رونگٹے کھڑے کر دینے کو کافی تھا۔ میرے دھیان میں وہی شخص تھا۔ تقریباً آدھے گھنٹے کی ڈرائیو کے بعد میں وہاں پہنچا تو وہ شخص وہاں موجود نہیں تھا۔ ایک کونے میں اس کا پھٹا پرانا تھیلا نظر آیا، ادھر ادھر دیکھا، اس کا نام و نشان تک نہ ملا۔ پھر اس کے بعد رات کو، دوسرے دن، بلکہ کئی دن میں اسے ڈھونڈتا رہا، لیکن وہ شخص مجھے دوبارہ کہیں نہ نظر آیا۔ نہ جانے وہ شخص کون تھا، کس ماں کا لال، کس باپ کا لاڈلا، کس بہن، کس بھائی کی آنکھ کا تارا تھا، کس سہاگن کا سہاگ تھا، کس کے سر کا سایہ تھا جس نے اس پاک وطن کی حفاظت کی خاطر اپنی ہستی مستی مٹا ڈالی۔ نہ جتایا، نہ اسے ایوارڈ ملا، نہ اس کے نعرے لگے اور نہ اس کا کوئی فوٹو سیشن ہوا۔ وہ شخص ہماری پاک فوج کا ایک گمنام ہیرو تھا۔ ایسا ہی ایک ہیرو آج سے تقریباً 1 سال قبل ایک روڈ ایکسیڈنٹ میں شہید ہوا۔ اس ہیرو کا نام تھا کیپٹن قدیر۔ اس ہیرو کے ایسے سچے کارنامے ہیں کہ پڑھ کے آپ سب حیران ہو جائیں گے۔ یہ انسان نہیں، ایک فرشتہ صفت تھا۔ وطن کی مٹی کی محبت میں اس نے خود کو مٹی مٹی کر دیا۔ کیپٹن قدیر کا تعلق ایک بہت بڑے زمیندار گھرانے سے تھا۔ خود کیپٹن قدیر 300 ایکڑ قابل کاشت اراضی کا ذاتی مالک تھا۔ یہ کہنا غلط نہ ہوگا کہ کیپٹن قدیر سونے کا چمچہ منہ میں لیے پیدا ہوا۔ یہ جوان جب بڑا ہوا تو وطن عزیز کی خاطر پاک فوج میں بھرتی ہو گیا۔ اس کے رشتہ داروں نے اس پر طنز کیا کہ تیرے خود کے گھر میں روپے پیسے کی ریل پھیل ہے اور تو جا کر نوکری کرے گا، تجھے نوکری کی کیا ضرورت، تو تو خود تنخواہ پر نوکر رکھتا ہے۔ یہ تانے سنے تو کیپٹن قدیر کا خون جوش مارنے لگا۔ اس نے بلند آواز میں کہا کہ فوجی تنخواہ کے لیے بھرتی نہیں ہوتا، فوجی تو وطن عزیز کی حفاظت کی خاطر بنتے ہیں، اور میں اس ملک پر اپنا تن من دھن سب قربان کر دوں گا۔ یہی جذبہ اس نوجوان کو پاک فوج میں لے آیا۔ مقابلے کا امتحان پاس کر کے اور ترقی کر کے یہ شخص کیپٹن بنا۔ اس کا جذبہ دیکھ کر اسے ملٹری انٹیلیجنس میں بھیج دیا گیا۔ اس کے بعد اسے بلوچستان ایک خفیہ مشن پر بھیج دیا گیا۔ کیپٹن قدیر کے ذمہ مشن یہ تھا کہ بلوچستان میں را کا نیٹ ورک تلاش کرنا ہے اور دہشت گردوں کو ختم کرنا ہے۔ را کے نیٹ ورک کو تلاش کرنے کے لیے مٹی کی محبت میں اس جنونی انسان نے تمام حدیں پار کر دی۔ کیپٹن قدیر ایک کوڑا چننے والا بن گیا اور پورے 3 سال یہ جنونی بلوچستان کے مختلف شہروں میں فقیر بن کر کوڑا چنتے چنتے گزار دیتا ہے۔ اس کا بستر بھی کوڑے کرکٹ کا ڈھیر اور وہی اس کا کھانا پینا۔ سخت ترین سردیوں میں یہ جنونی ایک انتہائی بدبودار پھٹے پرانے کمبل میں کھلے آسمان تلے گزارتا ہے۔ کس لیے؟ صرف دیس کی حفاظت کے لیے۔ آخرکار اس مرد مجاہد کی محنت رنگ لاتی ہے اور یہ را کے بہت بڑے نیٹ ورک کلبھوشن تک پہنچنے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ جی ہاں دوستو، کلبھوشن جیسے مشہور و معروف دہشت گرد کو پکڑنے کے پیچھے اس جنونی کیپٹن قدیر کی 3 سال کی محنت تھی۔ پچھلے سال ماہ رمضان کے آغاز میں سلمان نامی دہشت گرد، جس کو مارتے مارتے ہمارے کرنل سہیل خود شہید ہو گئے تھے، اس کی اطلاع دینے والا بھی کیپٹن قدیر ہی تھا۔ آج بلوچستان میں جو امن و امان قائم ہے تو اس کے پیچھے اس جنونی نوجوان کا بہت بڑا کردار ہے۔ کیپٹن قدیر کے اتنے بڑے بڑے کارنامے ہیں کہ لکھنے کے لیے کتابیں کم پڑ جائیں۔ یہ کیسا انسان تھا، 300 ایکڑ اراضی کا مالک، لیکن یہ شخص کس طرح 3 سال کوڑا چننے والا فقیر بنا رہا، کس طرح بدبودار کمبل میں اس نے 3 سال گزار دیے۔ ایسے لوگ عام انسان ہرگز نہیں ہو سکتے۔ یہ شخص ایک فرشتہ تھا۔
اے پاک فوج کے شہیدوں، ہم پاکستانی آپ کے احسان مند ہیں۔ وطن کی مٹی گواہ رہنا، وطن عزیز کی خاطر ہم نے کیسے کیسے خوبصورت شہزادے قربان کیے۔ پاکستانیوں قدر کرو اپنے شہیدوں کی، اپنی فوج کو عزت دو اور فوج کے شانہ بشانہ کھڑے ہو جاؤ۔ اگر فوج کے شانہ بشانہ کھڑے نہ ہوئے تو یاد رکھنا پاکستان دشمنوں، داستان تک نہ ہوگی تمہاری داستانوں میں۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ دوستو، اس ویڈیو کو لائک اور اپنے واٹس ایپ، فیس بک، ٹویٹر اور دیگر سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں سے ایک بار پھر ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔